السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش و خرم رکھے۔ آج ہم سورۃ البقرہ آیت نمبر 68 پڑھیں گے انشاءاللہ۔ رب اشرح لی صدری وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَأَحْلِلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّي زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ فَقِّهْنَا فِي الدِّينِ۔ قَالُوا ادْعُ لَنَا قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ مَا هِيَ قَالَ إِنَّهُ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ يَقُولُ إِنَّهَا إِنَّهَا بَقَرَةٌ بَقَرَةٌ لا فارض لا فارض ولا بكر ولا بكر عوان بين ذلك عوان بين ذلك فافعلوا فافعلوا ما تؤمرون ما تؤمرون۔ قا قا پر الف مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لدعو دال پر کلکلہ ہو رہا ہے، جب بھی دال ساکن ہوگا تو دال پر کلکلہ کرنا ہے۔ قالوا ادعوا لنا لنا پر الف مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ربک بامشدت ہے، جب بھی بامشدت ہوگا کلکلہ کرنا ہے۔ یبین لنا لنا پر الف مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ما ہی ما پر الف مدہ ہی ہیا ہے، وقت کی صورت میں ہی ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قال قاف حرف مستعلیہ میں سے ہے، قاف کی ادائیگی موٹی ہوگی، موٹی کرنے کے بعد الف ہے، الف کو ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ انہو انہ میں نون مشدد ہے، جب بھی نون مشدد ہوگا ہمیں غنہ کرنا ہوتا ہے، ہو پر الٹا پیش ہے، ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قال انہو یقول قاف حرف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا ادا کیا جائے گا، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یقولو انہا نون مشدد ہے، نون مشدد پر غنہ کیا جائے گا، ہا کو سینے سے ادا کرنا ہے، آ ہا کے بعد الف ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ بقرہ قاف حرف مستعلیہ میں سے ہی موٹا ادا کیا جائے گا، یہاں پر بقرہ میں را کو بھی موٹا پڑھا جائے گا، کیونکہ جب را پر زبر ہوگا تو را کی ادائیگی پر کی جائے گی۔ لا فارض لا پر الف مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ فا پر بھی الف مدہ ہو رہا ہے، فارض تنوین کے بعد واو آ رہا ہے، ادغام کرنا ہے، ولا پر الف مدہ ہو رہا ہے، لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك عوا پر الف مدہ ہو رہا ہے، تنوین کے بعد با آ رہا ہے، اقلاب ہو رہا ہے، بین پہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے یا لین ہو رہا ہے، نرمی کے ساتھ ادا کیا جائے گا۔ زا پر کھڑی حرکات ہے، الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ففعلوا میں واو مدہ ہو رہا ہے، ما پر الف مدہ ہو رہا ہے، تؤمرون میں واو مدہ ہو رہا ہے۔ آئی آیت کو دوبارہ سے سنتے ہیں۔ قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. انہی الفاظ کے ساتھ اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.